ایک کیا لکھ رہا یہ پتہ لگ گیا میں نے کہا کوئی رابطے کرے نے پھر آئی میں چنگے کر کے رکھ بنا جتا دس ہزار کلے کلے کہ تو کن میں پکڑنا بن جاتا ویڈیو کر کے مکیا لا ان کو کہتے ہیں انہوں نے آ گئے ٹھیک ہے اوکے ਫੋਟੋ ਅਗਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਸੁਣਨਾ ਹਾਂ